Goodness and the Lord. Salawat. Bohut badi azim ibadat. Bohut bada azim zikr. Ye wo zikr hai. Ye wo ibadat hai. Jisme la shareek bhi shareek hai. سلام علی محمد علیہ السلام بردی کے سلام علی محمد علیہ السلام نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری وجوہات آپ کی ہو گئی نا گفتگو کا آغاز کروں صاحبان محترم اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الذی له ما فی السماوات وما فی الارض وله الحمد في الآخرة هو الحكيم الخبير لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيد أسل ما في الوجود سيد الله في كل موجود نقطة داعية الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود مولانا و مولا سکلین امام القبلتین جد الحسن والحسین ابی القاسم محمد و علی اہل بیته الطیبین الطاہرین المعصومین المنتخبین المنتجبین ولعنة الله على اعدائهم اجمعین من یومنا هذا الى قیام یوم الدین اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكمه كتابه الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها والنهار اذا جلاها والليل اذا يغشاها والسماء وما بناها والارض وما طحاها والنفس وما سواها فعلهما فجورها وتقواها قد افلح من زكاها وقد خاب من دساها قد بث الصمود بتقواها الصلوات سلامات پڑھتے محمد علیہ دیتے محمد پہ سلامات پڑھتے محمد علیہ دیتے محمد پہ عزیزان محترم ہم نے جس سلسلہ گفتگو کا آغاز کیا وہ سلسلہ گفتگو چلتا چلتا اپنے تیسرے مرحلے میں داخل ہو گیا اس سلسلہ گفتگو کو سر انجام دینے کے لیے پائے تکمیل تک پہنچانے کے لیے ہم نے جس سورہ کو سرنامہ کلام کے لیے اخذ کیا وہ سورہ الشمس ہے سورہ الشمس کے پہلے 10 آیات مجیدہ کو سرنامہ کلام کے لیے اخذ کیا یہ سورہ
مکی ہے، مکہ میں نازل ہوئی۔ یہ سورہ اعتبار تلاوت کے لحاظ سے جس طرح بار از نبی قرآن کو شایع کیا گیا، صلوات پر محمد و علی بیت محمد پہ، چلے یہ اگر یہ جا رہے ہیں صلوات ہے تو بالکل دھیمی صلوات پڑھے جو مجھے بھی سنائی نہ دے۔ حضرت حسین خطیب کبھی نہیں بولتا، مجمع بلواتا ہے، اور مجمع کبھی نہیں بولتا، خطیب بلواتا ہے۔ یہ دونوں لازم و ملزوم ہیں، ٹھیک ہے؟ آپ بلوائیں گے تو میں بولوں گا، میں بولوں گے تو آپ بولیں گے۔ نیاز جو میرے مولا حسین میرے مقدر میں لکھ دیے وہ مجھے مل جائے گی، لیکن حق یہ ہے کہ اس ممبر کا حق ادا ہو جائے۔ صلوات پڑھیے محمد علی بیت محمد پہ۔ احباب دی وقار موالیان حیدر کرار عزادان حسین علیہ الصلوۃ والسلام پروانہ قافلہ ولایت علی بن ابی طالب، تین دن ہو گئے متواتر ہمیں اس سورہ پہ گفتگو کرتے ہوئے، اپنے سرنامہ کلام کو اپنے حقیر سے علم کے مطابق آپ تک پہنچانے میں کہاں تک کامیاب ہوا ہوں گے آپ بہتر جانتے ہیں، لیکن جملے سنیے گا بس مجلس کا آغاز ہوگا۔ قرآن کی یہ آیہ مبارکہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، والشمس وضحاها، قسم ہے سورج کی اور اس کی روشنی کی، والقمر اذا تلاها، قسم ہے چاند کی جو سورج کے پیچھے بلا فصل چلا آئے۔ یہ آگے جا کے بتاؤں گا کون کس کے پیچھے چلتا رہا، لیکن تو جو ہاتھ آپ کی رہی تو دوسری، آج بھی میں دوسری دفعہ آپ سے مخاطب ہوں، معذرت کے ساتھ پہلے مخاطب ہوں، میں خود مطمئن نہیں، اب دیکھتے میں کہاں تک حق ادا کرتا ہوں۔ اللہ کہتا ہے شام سے بتو، ہاں ہاں قسم ہے سورج کی اور اس کی روشنی کی، والقمر اذا تلاها، قسم ہے چاند کی جو سورج کے پیچھے بلا فصل چلا آئے، والشمس وضحاها، والقمر اذا تلاها، والنهار اذا جلاها، قسم ہے دن کی جب وہ مکمل طور پر روشن ہو جائے، کہیں اندھیرا نہ ہو، تو اللہ اندھیرے کی بجائے دن پہ زیادہ ڈپینڈ کرتا ہے۔ قسم ہے رات کی جب مکمل طور پر تاریخ ہو جائے، والسمائے وہاں پر رہا، قسم ہے آسمان کی ہم نے اتنی وسعتوں کے ساتھ بھیڑا دیا کہ بغیر ستور کے اپنی جگہ پہ ساکت ہے، والارض وما طحاها، قسم ہے زمین کی ہم نے اتنی وسعتوں کے ساتھ پھیلایا، پھیلانے کے بعد حرکت پذیر رکھا، اب اتنی قسمیں فقط ایک قسم کے لیے، والنفس وما سواها، قسم ہے مجھے ان سب چیزوں کی، میں نے نفس کو اتنا بہترین بنایا کہ اس سے بہتر بنانے کی گنجائش نہیں ہے، یعنی اس سے بہتر بنانے کی گنجائش نہیں ہے۔ آپ نے جملے کی گہرائی تو نہیں لیا، کہتا ہوں رہا ہے اللہ جو کسی کا محتاج نہیں، اللہ جبتا و تنہا، اس کا کوئی شریک نہیں، وہ وحدہ لا شریک ہے،
اس کی پہلی دلیل کا نام محمد. نہیں صاحب محترم, آج آپ کا سننے کا دل نہیں ہے, میں نے دوسری طرح مخاطب ہو رہا ہوں اور دوسری دفعہ مجھے بلا رہا ہے آپ سے. جس کی پہلی دلیل کا نام محمد. اب پھر سنیں, مجھے پتا تھا آپ دلیل مانگیں گے. پہلی دلیل میں نے کیوں کہا, بھائی کب سے اللہ ہے, اب دلوں کو تھام کے جملہ سننا اور قسم اٹھاؤ داد نہیں دے رہی, لیکن بی بی زہرا کی گھر کی حیات ہی رہی اگر آپ سے داد نہ لو جملے پہ. کیا کہا؟ پہلی دلیل کب سے اللہ ہے, تم نہیں جانتے. سنجوا سر پورا, کب کب سے اللہ ہے تم نہیں جانتے, تم جان گئے وہ مقید ہو گیا. بہت کم ذہن جو ڈار ہے میرے ساتھ جملوں پہ, پھر جملے سے تم اللہ کا ہاتھ نہیں لگا سکتے. کیسے؟ تم نے جان لیا وہ کب سے ہے, وہ مقید ہو گیا. اب جو عربی سے کہہ دے, جو مقید ہوا وہ قید میں آیا, جو قید میں آیا وہ مجسم ہوا, جو مجسم ہوا وہ فنا ہو گیا. میرا اللہ ان کیفیات سے منزہ و مبرا. اب صلوات پڑھ دیں محمد علی بیت محمد. چلے میں اپنا معیار ثواب کم کر دیتا, آپ نہیں بند ہو رہے. اچھا کہتے کسے ہیں منزہ و مبرا, جس میں وہ کیفیات نہ پائی جائیں جو ہر بندے میں ہوں. ٹھیک ہے, نہ اللہ نعوذ باللہ پیدا ہوتا ہے, نہ اللہ لڑک پن میں آتا ہے, نہ جوانی میں ہوتا ہے, نہ بڑھاپے میں آتا ہے, نہ نعوذ باللہ شرارتیں کرتا ہے, نہ منتشر کرتا ہے, نہ منتشر کرنے والوں کو پسند کرتا ہے, نہ منتشر کرنے والوں کو پسند کرتا ہے, نہ اس کو نیند ہے, نہ اونگ ہے. اب میں عربی میں چلا گیا تو بہت ٹائم چلا جائے گا, لیکن پھر کنایہ سے بات کرنے کا, یعنی نہ اسے اونگ آتی ہے نہ نیند آتی ہے, کسی کا وہ محتاج نہیں ہے. تو تم کیسے سوچ لو گے اللہ کب سے ہے؟ میں نے تمہیں کہا محمد ہے اللہ کی پہلی دلیل. کیسے؟ بسم اللہ الرحمن الحمدللہ رب العالمین, تمام تعریفیں عالمین کے رب کے لیے. اب رب کو ڈھونڈو کب سے ہے؟ اب رب نے اسی سوال کا جواب دے دیا, بسم اللہ وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. میرے حبیب جہاں تک میں رب ہوں وہاں تک تو رحمت ہے. بس اتنا احاطہ بتا دیا کہ میں رب العالمین. سبحان اللہ, جہاں تک میری ربوبیت وہاں تک تیری رحمت. اتنے مقدس ہستی وہی اللہ کہہ رہا ہے, قد افلح من زکاها, اپنے آپ کو پاکیزہ بنا, کامیابی کی ضمانت میں دیتا ہوں. کامیابی کی ضمانت میں دیتا ہوں. اب دوسرے اللہ اپنا من دکا وقد خواب من دسا, میں نہیں چاہتا کہ تم گناہگار بنو. اللہ نہیں چاہتا, کیوں؟ ستر ماؤں جتنی محبت کرتا ہے. ایک اور بھی کانسیپٹ ہے, بہت دقیق ہے, بہت گہرائی والا ہے, لیکن سمجھ میں آ گئے تو سمجھ میں آئے. میں کہہ رہا ہوں انداز بیان گھر سے بہت شوق نہیں ہے, شاعر کے تیرے دل میں اتر جائے میری بات. لوگ کہتے ہیں اللہ ہی جرم کرواتا ہے. نہیں سنیں, اللہ ہی جرم کرواتا ہے, اللہ ہی نیکی
نیکی کرواتا ہے، بھائی بات ختم ہو گئی۔ اگر وہ جرم خود کروائے، نیکی خود کروائے، تو جہنم اور دوزخ کا ڈر کیسا؟ صاحبان محترم، میں کہہ رہا ہوں نہ مجھے دورے آتے ہیں، نہ مجھے قصیدے، یہ نہیں، میں کسی اور جملے پہ آیا ہوں۔ میں خطابت منوانے نہیں آیا، نہ علم منوانے۔ میں چاہتا ہوں ایک بندہ بھی مسجد کی زینت بن گیا، علی والا ہو جائے گا، ماتمی ہو سر ماتھے پہ، زنجیر ہو سر ماتھے پہ۔ یہ نہیں میں نوزویا زنجیر و ماتم کا منکر ہوں، میری قبر پھول ہے زنجیر زنی کر کر کے، لیکن زنجیر زنی تب بچے گی جب فجر پر وقت بڑھتا ہوگا۔ یہ باتیں ممبروں سے نہیں ہوتی، لیکن کیا کروں، مدرسے کا تعلق ہے، عقیدہ پہن کرے بدایت علی کی بھی ابھی طالب ہر چیز سے افضل، لیکن ولایت اسے نصیب ہوگی جو طہارت جانتا ہوگا۔ عقیدہ بھی بیان کر گیا، لیکن سن لو کہنا کیا چاہتا ہے۔ یہ سورہ مکی ہے، مکہ میں نازل ہوئی۔ اچھا اس گفتگو کو تھوڑی دیر کے لیے روکنا چاہتا ہوں اور آپ کو کچھ اشارہ کر باتیں کرنا چاہتا ہوں۔ یہ سورہ کہاں اتری؟ مکہ میں۔ تو مکہ کا سماج کیا تھا اس وقت؟ مشرک سماج۔ اس وقت کیا تھا؟ مشرک سماج۔ آسمان کے پوجنے والے مکہ میں، چاند کے پجاری مکہ میں، سورج کے پجاری مکہ میں، ستاروں کی تباہ کرنے والے مکہ میں، زمین کو سجدے کرنے والے مکہ میں، اللہ نے پجاریوں کو اکٹھا کیا۔ کیا سناؤں گا صاحب محترم، کیا کیسے؟ حبیب کے ذریعے سے۔ وہ نیچے آ نہیں سکتا، حوصلہ یہ نہیں کہ وہ مقید ہے، وہ تمہاری شہرت کے قریب ہے۔ اب میں تمہیں جملہ دینا چاہ رہا ہوں، جملہ کس کا ہے؟ خطیب آل محمد علامہ اظہر حسن زیدی، میرے فیورٹ عالم دین ہیں، میں بہت زیادہ خوش ہو گئی کو پڑھتا ہوں۔ وہ کہتا سن لو، اللہ کافر اور منافق کا منہ نہیں لگاتا، اللہ کافر اور منافق کا منہ نہیں لگاتا، جب لگاتا ہے مومن کو لگاتا ہے۔ ارے کیسے کہا جا جو الذین آمنوا، اے ایمان والوں میری بات سنو۔ کیا سناؤں گا صاحب، کیا سناؤں گا میں، لیکن کوشش کر رہا ہوں۔ کیا اللہ کافروں اور منافقوں کو منہ نہیں لگاتا، جب بھی مخاطب ہوتا ہے ایمان والوں سے ہوتا ہے۔ تو اللہ نے ان پجاریوں کو اکٹھا کیا حبیب کے ذریعے سے۔ میرے حبیب تو سمجھا، کہنا چاہ رہا ہوں ان پجاریوں کو تو سمجھا، کیا سورج پہ نگاہ ڈال، چاند کو غور سے دیکھ، آسمان کا ساکت رہنا، سورج کا چڑھ کے اتر جانا، کبھی روشنی میں کمی آ جانا، کبھی باریک چاند کا نظر آنا، کبھی چودھری کی طرف چمکانا، کبھی راستوں کا چلنا، اس بات کی بجن دلیل ہے کہ یہ خالق نہیں، یہ خالق نہیں۔ ان کو سمجھا، ان کا روٹین کے ساتھ چلنا اس بات کی بجن دلیل ہے، کوئی بات کمال ہے جو ان کو چلا رہا ہے۔ اتنا اصلی کاریگر، میرا ذمہ ہے، اتنا اعلی کاریگر جو بنائے قیامت تک کے لیے باقی۔ اب پھر ڈریم آ گئی،
दूंगा मुझे पता। सूरज बनाया कयामत तक के लिए बाकी, चांद बनाया कयामत तक के लिए बाकी, दिन बनाया कयामत तक के लिए बाकी, रात बनाई कयामत तक के लिए बाकी, जो बनाया कयामत तक के लिए बाकी। अब दिलों को थाम के बैठो, क्या कह रहा, जो बनाया कयामत तक के लिए बाकी। कल क्या कहा, इल्ला फी मोहब्बत औलाद खमसत नदीना हम ताहते की साए बैठ, जो बनाए कयामत तक के लिए बाकी, जिसके सर के बनाए वो कयामत तक के लिए नहीं होने। जिनके सदके बनाए वो क्या कयामत तक के लिए बाकी ना होंगे। अच्छा एक जुमला भी साहब बोले, फिर सुनो सलावत पढ़ो मोहम्मद अली अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि। जो बनाया कयामत तक के लिए बाकी, एक जुमला देना चाह रहा हूं, लेकिन जुमला बहुत बुरा है, लेकिन गहराई में गुफ्तगू पहले मुझे समझाना पड़ेगी। अल्लाह ने जो बनाया कयामत तक के लिए बाकी रखा, उसमें कमी नहीं आने दी। अगर कमी आ रही वो कादर नहीं रहता, अगर कमी आई तो वो काजर नहीं रहता। सही जुमला सुन रहा, उसने पहली किताब दी तौरात, साथ में साहिबे किताब दिया मूसा। अच्छा हाँ, आगे से बोला जाए।